आयात हमारी जो है अपने लोगों के साथ उनको इज़्ज़त और एहतराम देने का तरीका, बिलखुसूस हमारे माशरे में बलोच पश्तून जो भी हमारा और हमारे दूसरे अक़वाम जो यहाँ हैं, उन माशरों में औरत की जो इज़्ज़त और तकरीम है वो सबसे ज़्यादा है। लेकिन बदकिस्मती से क्योंकि हमने आहिस्ता आहिस्ता अपने इदारों को ख़ुद तबाही की तरफ ले गए, हमने मेरिट की पामाली की। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में गुज़िश्ता 10 साल से कोई भी अहम ओहदे पर अशख़ास की, एकेडमिया के लोगों की या बाकी महकमों में जो तैनाती हुई वो सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिकल बेसिस पे हुए। वहाँ पर मेरिट का, उनके वैल्यूज़ का, उनके एक्सपीरियंस का, उनकी रीजनल, उनके डिस्ट्रिक्ट्स या बाकी बलूचिस्तान के जो भी इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को स्लोली ग्रेजुअली हमने ऐसे कर दिया कि वहाँ से सारे बलूचिस्तान के वैल्यूज़ ख़त्म कर दिए। और ये जितनी अपॉइंटमेंट्स हुई, क्योंकि वो इजी कम वाली बात है, उनको ये मुफ्त में बहुत सी मुलाजमतें मिली और वो अपने मुलाजमतों की आड़ में, जब हमारे पूरे बलूचिस्तान से इस वक्त बच्चे और बच्चियाँ, सबसे बड़ा तालीमी इदारा है, बलूचिस्तान की पहली यूनिवर्सिटी है, 1971-72 के बाद इसका क़याम अमल में आया, जो पहली नैब की हुकूमत थी उसने इसको कायम किया। आज उसको दुनिया में बेहतरीन मुकाम होना चाहिए था, लेकिन इंतहाई अफसोस की बात है कि आज इख्बारात की शह सुर्खियाँ ये बन रही हैं कि बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में तुलबात को ब्लैकमेल करने के हवाले से ये सबसे आगे। पाकिस्तान की किसी यूनिवर्सिटी में इतना बड़ा स्कैंडल आज तक रूनुमा नहीं हुआ। आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, वालिदैन में एक बहुत बड़ा पैनिक या खौफ व इरास पैदा हो गया है। इसी तरह जो तुलबा हैं, तालबात हैं, उनमें खौफ व इरास है और ये काफ़ी अरसे से होता आ रहा था। अब इसमें आपको जनाब वाला, क्योंकि ये सेंसिटिव फोरम है, ये बातें बाहर जाती है, मैं बताना नहीं चाहूँगा, बल्कि कुछ लोगों ने हमें अप्रोच भी किया। जो वीडियोस बने हैं या जिन लोगों ने अपने कमरों में कैमरे लगाए हैं, या सोशल मीडिया का, व्हाट्सएप का किस तरह गलत इस्तेमाल हुआ है और किस तरीके से इन बच्चियों को जो है मजबूर किया जाता था कि वो अगर कोई एडमिशन लेने के लिए, पेपरों में ज़्यादा नंबर लेने के लिए, या किसी एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में जाने के लिए, या किसी टूर के लिए जो है उनको इस तरह की जो है जाल में फंसाए जाने की कोशिश की जाती थी कि जनाब वाला आपको ये हम फ़ायदा देंगे अगर इसके बदले में आप अपनी इज़्ज़त, अपने रिवायात पे कंप्रोमाइज़ करें। तो ये तो आफरीन है कि बलूचिस्तान गैरतमंद फर्जिंदों की सरजमीन है। और आपको याद होगा बलूचिस्तान में 10-15 साल से एक जो शोरिश चल रही है, ये डॉक्टर शाजिया की केस की वजह से हुआ था, जब एक बच्ची के लिए बलूचिस्तान में 10 साल तक आग लग सकती है। एक खातून की इज़्ज़त के लिए बलूचिस्तान में इतना बड़ा शोर बर्पा हो सकता है, जिसमें ये सारे बलूचिस्तान में हम लोग एहतजाज पे निकल आए थे। यहाँ तो हमारी सैकड़ों बच्चियों की इज्जतें दाव पे लगी गई हैं। इंतज़ामिया इस वक्त मुकम्मल तौर पर सोशल मीडिया पे जवाबात दे रही है कि जी हम तहकीकात कर रहे हैं, अभी तक FIR दर्ज नहीं किया है। FIA के हुक्काम ये कहते हैं कि गुज़िश्ता 3 महीने से हमने तहकीकात किए हैं और तहकीकात मैच्योर हो गई हैं, इसीलिए इस स्कैंडल को बेनकाब किया गया और हम उन पर हाथ डालना चाह रहे हैं। कुछ और ताकतवर तबके कोशिश ये कर रहे हैं कि जी उनका ना FIR काटा जाए, ना उनकी मुलाजमत ख़त्म की जाए। तो ऐसे लग रहा है कि हमारी इतनी बागैरत, इज़्ज़तमंद हमारी औरतों की जो है वो इस तरह का एक स्कैंडल बहुत बड़ा बलूचिस्तान में सामने आए और हम दो 4 ऑफिसर्स को, या 6 या 10 या 20 ऑफिसर्स हैं, उनके खिलाफ हम FIR काटने से भी कतरा रहे हैं, उनको मुलाजमतों से बर्खास्तगी पर भी हम कतरा रहे हैं। ये ऐसे लग रहा है कि जैसे हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि बलूचिस्तान में हमारे लिए ये कोई बात ही नहीं है, ये मामूल की बात है, जिसने की हम देखेंगे, तहकीकात करेंगे। जनाब वाला ये छोरी नहीं है, ये अगर छोरी होता भी इसके लिए तहकीकात होनी चाहिए थी। आपने ये मेरे पास ये लॉज पड़े हुए हैं, हमने अरेस्टमेंट के हवाले से लॉज बनाए हुए हैं। इन सारे लॉज को अगर आप देखें तो उसमें क्लियरली इट स्टेट्स कि आपका जो है हरासमेंट के हवाले से जो सेक्शन है 549 द पाकिस्तान पीनल कोड का 1860 1860, और इसी तरह जो है हमारे हरासमेंट के हवाले से हैं। फिर बलूचिस्तान प्रोटेक्शन अगेंस्ट हरासमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस। अब वर्क प्लेस से मुराद एजुकेशन प्लेस भी हो सकता है। ये एक्ट 2016 हमने यहाँ से पास किया है। इन सब की रोशनी में देखा जाए उनके खिलाफ फौरी एक्शन लेने की ज़रूरत है, और ये सिर्फ उस यूनिवर्सिटी और उसकी इंतजामिया पर जो है इस बात को हम अब नहीं छोड़ सकते कि वो बैठ के तहकीकात करें और वो अपने आप को साबित करवाएं कि जी वो पाक साफ है। क्योंकि मुझे लगता है कि अगर ये तहकीकात अच्छे माहौल में नहीं हुई, और मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि पर्टिकुलरली इसके हवाले से हाउस की एक कमेटी बनाए जो उन बच्चे और बच्चियों को
ہم سب کے نام خفیے میں رکھیں گے, ہم کسی کے نام کو عیاں نہیں کریں گے. آپ سیکریٹریٹ میں ایک اسپیشل نمبر, ایک اسپیشل سپیس اور پلیس سیکرٹری صاحب کے توسط سے قائم کریں, ایک کمیٹی جو 2 سے 3 یا 4 افراد پر مشتمل ہو, تاکہ وہ آ کے اس کمیٹی کے سامنے اپنی تکلیف, اپنی مشکلات, یا وہ خوف و ہراساں کرنے یا جنسی ہراساں کرنے کے جو عمل ان کے ساتھ ہوا ہے, جو بھی ان کے ہیں وہ اس کمیٹی کو بتا سکے. ہمارے آنے والی نسلیں, ہماری بچیاں اب اسکول جانا چھوڑ دیں گی, اب یونیورسٹیوں میں داخلہ لینا چھوڑ دیں گی. اور ایک وجہ ہے جناب والا, اب میں اس کو کنیکٹ کرتا ہوں کیونکہ بات مختصر سی, وہ یہ آپ کو یاد ہوگا کہ مارچ 23 2018 کو ایک فیصلہ ہوا. یہ نوٹیفکیشن کی کاپی ہے, 20 مارچ 2019, ban on any political and organizational functions in the colleges of the province. ہم ہمیشہ یہ کہتے تھے دنیا کے تمام مہذب ملکوں میں طلبہ یونین قائم رہتے ہیں. میں طلبہ سیاست کی پیداوار ہوں. جب طلبہ سیاست کا یہ فرض ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں یہ بچیاں اس وقت بھی پڑھتی تھیں, ہماری بہنیں, ہم جب اسٹوڈنٹ لیڈرز ہوا کرتے تھے, 200 کے ہمارے سرکلز ہوا کرتے تھے, کوئی عزت مند, غیرت مند, شریف گھرانے سے آنے والی بچیوں کی طرف کوئی نظر اٹھا کے دیکھ نہیں سکتا تھا. اسی طرح ہمارے باقی طلبہ تنظیمیں تھیں. تو جب ہم نے یونیورسٹیز میں سے اس کی روح, اس کی جب وہ اس کا جو وہ معیار ہوتا ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ یونیورسٹی کو ہم اپنی مرضی سے کنٹرول کریں گے, بچے اپنی مرضی سے سوچ نہیں سکتے, بچیاں اپنی مرضی سے سوچ نہیں سکتے. آپ نے اسٹوڈنٹ یونین پر پابندیاں لگا دی ہیں, کافی عرصے سے ضیاء الحق کی لیگیسی ہے جو جمہوری حکومت میں 2019 میں اس حکومت نے قائم کر دی تھی. میں اس وقت بھی اٹھا تھا, ابھی بھی یہ کہتا ہوں کہ اگر وہاں پر طلبہ یونین ہوتے, کوئی یہ جو 2% کے ملازمین جنہوں نے یہ حرکت کی ہے, ہمارے ماؤں بہنوں کی عزت, غیرت اور ہمارے ویلیوز اور ہمارے روایات کو پامال کرنے کی کوشش کی ہے, اگر وہ اچھے طاقتور طلبہ تنظیمیں اور یونین وہاں پہ موجود ہوتی تو شاید یہ وہ جرات نہیں کر سکتے تھے. وہاں پہ چند سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کو دیکھ کر بند کمرے میں انہوں نے وہ حرکتیں شروع کی ہیں جس پہ پوری دنیا جو ہے, بلکہ ہم جو ہیں ہماری شرم سے جھکے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو اس کنٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے. پورے بلوچستان میں کئی کہتے ہیں ملازمین کو کہ جی آپ واٹس ایپ استعمال کرنا چھوڑ دیں, طلباء کو کہتے ہیں آپ سیاست کرنا چھوڑ دیں. آپ معاشرے میں قابل فہم لوگ پیدا کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ آئنسٹائن کیسے پیدا کریں گے؟ آپ دنیا کے بہترین لوگ اس وقت پیدا کر سکتے ہیں جب آپ نوجوانوں میں کریٹیکل تھنکنگ کو پروموٹ کریں, اور کریٹیکل تھنکنگ اچھی ایجوکیشن سے, طلبہ سیاست سے آ سکتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل اس کے ساتھ انٹر لنک ہے. یہ تو ابھی ایک یونیورسٹی کا لاوا پڑا ہے, باقی کتنی یونیورسٹیاں آئیں گی. اسی کے ساتھ جناب والا, آپ کو یاد ہوگا 2-3 دن سے سوشل میڈیا پہ کافی ایک خبر چل رہی ہے جس میں یہ اردو کی 4تھی جماعت کی کتاب ہے, بلوچستان ٹیکسٹ بک میں چھاپی ہے. گو کہ میری تحریک التوا کافی دنوں سے پڑی ہوئی ہے جس پہ ہم نے بحث کرنا ہے بلوچستان میں کیریکولم کو, کہ آیا ہم ایک ایڈوانسڈ, ماڈرن, فارورڈ تھنکنگ ایک اپنا کیریکولم بلوچستان میں یا سلیبس متعارف کرنا چاہتے ہیں, لبرل, پروگریسو, جس میں آئیڈیاز ہوں, لوگ جو ہیں انسانیت, محبت, امن, بھائی چارہ, سائنس, ٹیکنالوجی دنیا تیزی جا رہی ہے, یا ہم ابھی تک اپنے بچوں کو جو ہے, مطلب یہ قرون وسطیٰ میں بھی اس طرح نہیں ہوتا تھا کہ آپ اپنے بچوں کو جو ہے تقسیم در تقسیم کے بارے میں پڑھائیں. آپ اپنے بچوں کو جو ہے یہ پڑھائیں کہ جی بلوچ جو ہے وہ ایک قوم نہیں ہے, بلوچ جو ہے کوئی 10 قوم ہے. اس سے آپ کو کسی ایک شخص کی ذہنی تسکین تو وہی ہوگی. یہ انگریز نے یہ سازش کی بلوچستان کے لوگوں کو تقسیم کرنے کی کہ جی یہ الگ ہے, وہ الگ ہے, زبان کی بنیاد پر. میں دوبارہ اس فورم پہ بتانا چاہتا ہوں کہ بلوچ وہ خوش قسمت قوموں میں سے ایک قوم ہے جس میں 7 زبانیں بولی جاتی ہیں. ہم بلوچ ایک آئیڈینٹی ہے, بلوچ زبان نہیں ہے, بلوچ ایک معیار کا نام ہے, بلوچ ایک روایت کا نام ہے, ایک ویلیو کا نام ہے. اور وہ ویلیو یہی ہے کہ تمام ہمسایوں سے محبت, ہمسایہ برادر قوموں سے محبت, امن, ترقی, تعمیر, خوشحالی, انصاف, عدل, یہ ساری چیزیں ہیں. آج ایک ٹیکسٹ بک والے جو ہے اس کو لکھتے ہیں کہ جی بلوچ جو ہے بلوچستان میں 3 قومیں رہتی ہیں, بلوچ قوم, براوی قوم اور پشتون قوم. تو یہ اب دوبارہ سے وہی سازش شروع کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی جہاں انگریز آج سے 200 سال پہلے کر کے ناکام ہو گئے. انہوں نے وہ چیپٹر کلوز ہی کر دیا. ان کو پتا تھا یہ چل ہی نہیں سکتا یہ کام, ڈیوائیڈ اینڈ رول والی پالیسی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ایک اسپیشل کمیٹی بنائیں. ان لوگوں نے جو اگر ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے, یہ ساری کتابیں مارکیٹ سے اور تمام اسکولوں سے اس کو فوری طور پر ریکال کیا جائے, واپس بلایا جائے
کہ اس سلیبس میں لوگوں کو نفرت، لوگوں کو تقسیم در تقسیم کی باتیں پڑھائی جاتی ہیں، اس کو آپ وہاں سے واپس کروائیں اور اس کے حوالے سے کمیٹی بنوائیں۔ میرا کیریکولم پہ ایک ڈیٹیل ایڈجرمنٹ موشن پڑا ہے، بعد میں ہم بتائیں گے کہ ہمیں میتھ، سائنس اور دینیات، معاشرتی علوم میں کیا چیزیں ڈالنی چاہیے، ہمیں اپنی یہ ثقافت کے حوالے سے کیا چیزیں ڈالنی چاہیے جو پاکستان سمیت بلوچستان سمیت امن کو، پیار کو، محبت کو اور بھائی چارے کو پروموٹ کر سکے۔ تو جناب اسپیکر، آپ کی توسط سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ برائے کرم یہ بلوچستان یونیورسٹی کے واقعے کو زیادہ سیریس لے لیں، اس پہ فوری طور پر ایک کمیٹی کی تشکیل کریں اور انکریج کریں، آپ رولنگ تھے ان بچیوں کو ان کی حوصلہ افزائی کریں کہ یہ دروازہ، یہ عدل کا دروازہ ہے، یہ جو ایوان ہے یہ لوگوں کو انصاف فراہم کرنے والا ایوان ہے اور ادارہ ہے۔ یہاں پر بلا خوف و خطر کسی سیکیورٹی فورسز کے، کسی وی سی کے، کسی دوسرے کے خطر کے بغیر یہاں جائے، کیونکہ اگر آپ نے ابھی بھی ان کو یونیورسٹی انتظامیہ کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تو شاید یہ بچوں کا مسئلہ حل نہیں ہو۔ تھینک یو جناب اسپیکر۔ صرف آخری کچھ ہمارے مہمان آئے ہیں، خاور ممتاز صاحبہ ہیں، ہمارے جو ہے خواتین کمیشن کی جو ہے پاکستان کی چیئرپرسن ہیں، آئی ہیں، ان کو ان کے مہمانوں کے ساتھ میں خوش آمدید کہتا ہوں بلوچستان اسمبلی۔ جی اسد بلوچ صاحب۔